अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। पीटीआई के सरबराह इमरान खान ने इक़्तिदार से अलग होने के बाद अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने ही लगाए गए चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को जानिबदार करार देते हुए इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। डस्का इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन के वाज़े मौक़िफ़ के बाद उन्हें यकायक वो इदारा और उसके सरबराह बुरे लगने लगे, जिसे वो खुद बार बार तारीफ़ किया करते थे और कहा भी था कि उन्होंने बाहमी मुशावरत के नतीजे में लगाया है। एक जानब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के एलामी में वाज़े तौर पर लेटर गेट मामले पर बैरूनी साजिश के इम्कान को रद्द कर दिया गया, लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान आला फौजी और हसास इदारों के सरबराहान पर मुश्तमिल सिक्योरिटी कमेटी की तहकीकात के बाद सामने आने वाले नताइज से भी इनकारी हैं। उन्होंने आला अदलिया पर शदीद तनकीद भी की, जजेस पर इल्ज़ामात लगाए। अब एक तरफ इमरान खान अदलिया के किरदार पर उंगलियां उठा रहे हैं, तो दूसरी जानब सुप्रीम कोर्ट से ही लेटर गेट की तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं। इस सारे सिनेरियो में हमारा आज का सवाल अपने तज्जियाकारों के लिए कुछ यूँ है कि अगर लेटर गेट पर जुडिशल कमीशन बनता है तो क्या इमरान खान के मुखालिफ आया इसमें फ़ैसला, तो इमरान खान उसको मानेंगे, हाँ या नहीं के ऑप्शंस है हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पर आज हमारा साथ दे रहे हैं अतर काज़मी साहब, इरशाद भट्टी साहब, मज़हर अब्बास साहब और बेनज़ीर शाह साहिबा भी हमारे साथ हैं। बेनज़ीर, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही करना चाहूँगी। कल हमने इसके ऊपर बड़ी एलामिया के बाद गुफ्तगू भी की और डिटेल में इसको डिस्कस भी किया। अब आज ओपन हेयरिंग का मुतालबा कर दिया इमरान खान ने। अगर एक जुडिशल कमीशन बनता है तो क्या आपको लगता है उसका नतीजा क्या होगा, और क्या अगर हक में फ़ैसला ना आया तो खान साहब मानेंगे? मेरी ऑप्शन लिखिए नहीं मानेंगे। देखिए अलीना, एक बात तो आज मुझे कहनी पड़ेगी कि इमरान खान साहब जो है वो एक एक्सपर्ट है बयानिया बनाने में। उनसे कोई मुकाबला नहीं कर सकता इसमें, ना पीपल्स पार्टी ना मुस्लिम लीग नून। वो इस तरह चीज़ों को स्पिन करते हैं और घुमा फिरा के पेश करते हैं कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि सच क्या है और झूठ क्या है। अच्छा, कल शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी ये बात की और आज इमरान खान साहब ने भी ये बात की कि देखें, जो पिछली कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग थी उसकी मीटिंग्स को इंडोर्स किया है कल जो मीटिंग हुई है, और बिल्कुल उन्होंने सही कहा, इंडोर्स तो किया है। आपका ऑप्शन वाजे हो गया है। अथर, यही चीज़ आपसे पूछना चाहूँगी। बेनज़ीर तो कह रही हैं कि नहीं मानेंगे इमरान खान, अब मुतालबा कर दिया इमरान खान ने, तो फिर अगर मुखालफत में भी फैसला आया तो फिर तो मानना चाहिए उनको। देखिए, आज तक कौन सा अदालत का ऐसा फैसला है जो इमरान खान ने नहीं माना। कासिम सूरी ने जो रूलिंग दी और पार्लियामेंट के अंदर जो है चल रही थी कार्रवाई, उसके हवाले से जो अदालत का फैसला आया, क्या इमरान खान ने वो नहीं माना? इमरान खान ने कहा कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं लेकिन हम मानेंगे। माजी के अंदर भी जितने भी अदालतों से फैसले आए इमरान खान ने हमेशा माने। क्या आज तक इमरान खान साहब ने जजों का नाम लेके उनके ऊपर तनकीद की? आज भी उन्होंने कुछ सवालात उठाए, उन्होंने बराह रास्त जजों की ज़ात के ऊपर खुदा न खास्ता कोई अटैक नहीं किया, जिस तरह माजी के अंदर हम देखते रहे कि यहाँ पे होते रहे। जलसों के अंदर जजों के हवाले से जिस किस्म की जुबान इस्तेमाल होती रही, और क्या आज तक पीटीआई का कोई लीडर तौहीन अदालत के अंदर नाअहल करार हुआ है? जिस तरह तलाल हुए, जिस तरह दानियाल हुए, जिस तरह निहाल हुए, क्या आज तक पीटीआई के किसी लीडर ने इस तरह की जुबान मोअज़्ज़िज़ अदालतों के हवाले से इस्तेमाल की है? तो मेरे ख्याल में ये तो क्वेश्चन ही नहीं है कि अगर इमरान खान मानेंगे या नहीं मानेंगे, वो हमेशा मानते हैं, रिजर्वेशंस हो सकती हैं। सर, वैसे तनकीद तो हम भी इसके ऊपर प्रोग्राम कर चुके, फवाद चौधरी ने भी की। फिर नहीं मानने का आपने मुझसे सवाल किया, तो इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब ने अभी कहा कि ये जो रूलिंग का फैसला आया ये उनके मुताबिक सही नहीं था क्योंकि पूरी प्रोब नहीं हुई। जी, पर उन्होंने जिस दिन कौम से खिताब किया था उस दिन तो कहा था में भी तनकीद कर रहे हैं। जी, उन्होंने कहा था हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं पर हम मानते हैं मोअज़्ज़िज़ अदालत का फैसला। दूसरी बात यह है कि जो साथ उन्होंने ये भी कहा कि इसकी ओपन हेयरिंग हो, इसलिए कि कल जो एलामिया आया उसमें कहा गया कि इदारों ने बताया कोई साजिश नहीं हुई। अब हमसे ये तो शेयर कर लेना कि इस इदारे के किस किस अफसर ने तहकीक की, कितने लोगों का उन्होंने इंटरव्यू किया, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट उन्होंने देखा, कितने घंटे उन्होंने सर्व किए इस तहकीक पे, कम से कम ये तो शेयर कर लेना। देखें, पहले तो यही बयानिया था ना कि ये तो लेटर ही नहीं है और इस तरह की कोई बात ही नहीं है। अब कम से कम यहाँ तक तो हम पहुंच गए, वो कह रहे हैं मुदाखलत है और ये साइफर ये मरासला भी है, तो हमें ये तो बताया जाए ना किन लोगों ने तहकीक की है इस हवाले से, उन लोगों का भी पता चले। और दूसरा, जब अदालत ओपन हेयरिंग होगी, ओपन सब कुछ होगा, तो फिर अवाम खुद देख लेंगे। आप ये कह रहे हैं कि ये सब कुछ झूठ है, इमरान खान बयानिया एक बना रहे हैं, तो आप सामने रख दें अवाम के। अब ये कहा जा रहा है कि अमेरिका इजाजत देगा तो हम वो लेटर आप नहीं सर, उसके बाद तो अजीब सा माहौल नहीं बन जाएगा? क्योंकि अभी हम देख रहे हैं रूलिंग के ऊपर एक फैसला आया, उसके बाद भी एक तो उसके ऊपर अमल दरामद ही नहीं हुआ, फिर अदालतें खुली रात 12 बजे, उसके बाद हमने देखा कि उसके ऊपर अमल दरामद हुआ।
لیکن اگر دوبارہ ایسا ہوتا ہے, کوئی ان کے حق میں فیصلہ نہیں آتا, پھر کیا ہوگا؟ نہیں دیکھیں اس پہ کیوں نہیں عمل درآمد ہوا؟ دیکھیں عدالت نے کوئی رات کو 12 بجے کوئی فیصلہ دیا, اس کے بعد عمل درآمد ہوا. عدالتیں تو پتہ نہیں کیوں کھل گئیں, یہ تو بہت بڑا معمہ ہے میرے لیے بھی اور پوری قوم کے لیے. سر وہ حد الامکان ڈیلے کرنے کی کوشش کی گئی. نہیں پر ہوتا یہ ہے نا علینا, کوئی جرم ہوتا ہے تو اس کے بعد عدالت کوئی فیصلہ دیتی ہے نا. پہلے سے پری ایمپٹ کر کے عدالت دنیا کے کس ملک میں کھلتی ہے, اور وہ بھی دو عدالتیں. تو یہ تو بہت بڑا سوال ہے. تو وہاں پہ تو کوئی انہوں نے عدالت کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی, اور کرنی بھی نہیں چاہیے, اس لیے کہ اگر آپ عدالتوں کے فیصلے نہیں مانیں گے تو پھر تو ہم انارکی کی طرف جائیں گے. بات یہ ہے کہ جب اوپن سب کے سامنے ہوگا, عدالت کی کارروائی ہوگی, کمیشن تحقیقات کرے گا, لوگ دیکھ رہے ہوں گے, تو لوگ خود ہی اپنا فیصلہ کر لیں گے کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے. مظہر عباس صاحب, کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں؟ کیا واقعی میں ایسا ہوا کہ عمران خان تو انٹینشن رکھتے تھے یا حکومت انٹینشن رکھتی تھی وہ فیصلہ ماننے کا عدالت کا کہ اسی دن کارروائی کریں, حالانکہ ایجنڈے پر تو سب سے پہلی آئٹم تھی یہی کہ ووٹنگ کروانی ہے, لیکن ہم نے دیکھا پورا دن کیا ہوتا رہا؟ دیکھیے جو آپ کا سوال ہے اس کا جواب تو میرا خیال ہے میں ہاں میں لوں گا, کیونکہ عمران خان فیصلہ مانیں گے, چاہے ریزرویشن, فیصلوں پہ ریزرویشنز ہوتی ہیں اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. آپ ضروری نہیں ہے کہ فیصلہ اگر آپ کے حق میں آئے تو ہی آپ مانیں اور خلاف آئے. لیکن جو 2014 میں جوڈیشل کمیشن بنا تھا الیکشن ریگنگ کے حوالے سے, اس فیصلے کو بھی اپنی تمام تر ریزرویشن کے باوجود عمران خان نے مانا تھا. تو میرے خیال میں فیصلہ تو مانیں گے. لیکن یہ جو بات ہے نا, یہ رات 12 بجے والی جو ابھی اطہر بات کہہ رہے تھے, پہلی چیز یہ کہ رات 12 بجے تک قومی اسمبلی کیوں چلی تھی؟ اس کی کوئی جسٹیفیکیشن تھی؟ جبکہ آرڈر بہت کلیئر تھا کہ 3 اپریل کی پوزیشن پہ واپس جا کے آپ نے صرف ووٹنگ کرانی ہے. آپ ایک لمبا چوڑا ایجنڈا لے کر آئے. دوسری بات, فیکچولی بھی 2 مرتبہ جو ریسنٹ ہسٹری میں 2 مرتبہ عدالتیں اپنی ٹائمنگ کے بعد بھی کھلی ہیں, اور یہ تو عدالت اس وقت تو صرف آ کے بیٹھی تھی, اس نے کوئی ہیئرنگ وغیرہ نہیں کی. 2007 میں 3 نومبر کو جب ایمرجنسی لگی تھی تو اس کے بعد رات کو عدالت نے فیصلہ جاری کیا تھا 7 رکنی بینچ نے. اس کے بعد 2009 میں جب ایک خبر چل گئی تھی ایک ٹی وی چینل سے کہ ججز کو ڈی نوٹیفائی کیا جا رہا ہے, تو عدالت کوئی رات 10-11 بجے تک بیٹھی رہی تھی, جب تک اس وقت کی حکومت کا یہ کلیئر پریس ریلیز نہیں آیا کہ یہ جو خبر ہے یہ بالکل غلط ہے, کوئی ڈی نوٹیفائی نہیں ہو رہا, عدالت بیٹھی رہی. تو یہ ہمارے یہاں ہوتے ہیں انسٹنسز. لیکن اس انسٹنٹ میں اگر آپ صبح 10 بجے, 10:30 بجے, 11-12 بجے آپ ووٹنگ کرا لیتے تو ظاہر عدالت کیوں وہ کرتی اس میں. تو بعض سچویشنز میں ہوتا ہے, اس میں رہا ہے, لیکن ریئر ضرور ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ بہت ریگولر چیز ہے, ہوتا ہے, ریئر ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ دیکھیے عمران خان جو پوزیشن لے رہے ہیں اس پوزیشن سے وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. اب اگر وہ جوڈیشل کمیشن کی بات کریں, اول تو جوڈیشل کمیشن کون بنائے گا؟ سپریم کورٹ از خود جوڈیشل کمیشن, جہاں تک میں لائر نہیں ہوں لیکن از خود نہیں بنا سکتی. انکوائری آف کمیشن ایکٹ کے تحت جوڈیشل کمیشن اگر بنتا ہے تو وہ گورنمنٹ ہی بنا سکتی ہے. اس میں وہ ضرور ہے کہ چیف جسٹس سے مشاورت کے بعد بن سکتا ہے جوڈیشل کمیشن. تو یہ میرا خیال ہے یہ دیکھنا ہوگا کہ اس میں کس طریقے سے اگر عمران خان صاحب کی بات مانی جاتی ہے, ان کا مطالبہ مانا جاتا ہے. لیکن جو چیف الیکشن کمشنر والی بات کی, تو پہلے تو عمران خان یہ بتائیں نا کہ چیف الیکشن کمشنر کو کیوں اپوائنٹ کیا تھا انہوں نے, اس وقت کیوں وہ بہت اچھے آدمی تھے, آج کیوں وہ بہت خراب ہو گئے, اور کل جو چیف الیکشن کمشنر آئیں گے جو اگر آپ کی مرضی ہوئی تو اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ کل آپ ان کے فیصلوں کو نہیں مانیں گے. تو اس طریقے سے چیزیں نہیں ہوا کرتی کہ ایک وقت میں آپ کو کوئی چیز اچھی لگے, اور یہ صرف عمران خان صاحب کے لیے نہیں ہے, ہمارے باقی لوگوں کے لیے بھی ہے. پچھلی گورنمنٹس تھیں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے, انہوں نے بھی یہی پرابلم کی کہ آپ ایک متفقہ الیکشن وہ بناتے ہیں, ایک الیکشن کمیشن پہ ایگری کرتے ہیں, چیف الیکشن کمیشن. سر یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے, اس کو آگے بھی لے کے چلیں گے گفتگو میں. بے نظیر مظہر عباس صاحب ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے خیال میں چونکہ 2013 کے جب وہ الیکشنز ریگنگ والا معاملہ تھا, عمران خان نے تب بھی مانا تھا, حالانکہ ان کے مخالف فیصلہ آیا, تو لگتا ہے ان کو کہ اب بھی اگر ان کے خلاف فیصلہ آیا, اگر تو جوڈیشل کمیشن بنا اور پھر فیصلہ آیا تو وہ مان لیں گے. آپ کیوں سمجھتی ہیں کہ نہیں مانیں گے؟ کیونکہ علینا اس بار ایک جیسے میں نے کہا ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے اور کافی دیر سے بنایا جا رہا ہے, جس میں, اور یہ بات میں نے کل بھی کہی تھی, کہ اداروں کو, عدلیہ کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.
اب جیسے آج کی پریس کانفرنس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ اوپن ہیئرنگ ہونی چاہیے اور سپریم کورٹ سے انہوں نے مطالبہ کیا کہ آپ اس کیس کو سنیں، لیکن اسی پریس کانفرنس میں تھوڑی دیر بعد انہوں نے کہا بڑا حیران کہ جو پچھلا کیس میں نے بھیجا تھا سپریم کورٹ کو آرٹیکل 63A کا، وہ سپریم کورٹ میں کوئی ارجنسی ہی نہیں ہے اس کیس کو سننے کی، اس کیس کا فیصلہ دینے۔ تو آپ عدالتوں کو کیوں کنٹروورشل بنا رہے ہیں؟ تاکہ کل اگر آپ کے خلاف فیصلہ آئے تو آپ کہہ سکتے ہیں مجھے تو پہلے ہی پتا تھا، مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ میرے خلاف فیصلہ آئے گا، تو آپ کو ماننا نہیں پڑے گا فیصلے کو۔ تو یہ ایک پورا نیریٹو بنایا جا رہا ہے اس بار، کیونکہ یہ بیان بہت ضروری ہے پی ٹی آئی کے لیے اگلے الیکشن میں۔ دوسری بات جو جوڈیشل کمیشن کی ہو رہی ہے، آپ مجھے بتائیں کہ اگر تو اس سے حاصل کیا ہوگا؟ کیونکہ جب تحقیقات ہوگی تو یہی افسران جو کل قومی سلامتی کمیٹی میں تھے وہی آ کے پیش ہوں گے نا جوڈیشل کمیشن کے سامنے۔ اسد مجید صاحب، سیکیورٹی ایجنسیز، آپ کی عسکری قیادت، اور یہ آ کے جوڈیشل کمیشن کے سامنے وہی بات کریں گے جو کل انہوں نے اعلامیہ میں کہی کہ ہمیں تو کوئی ثبوت نہیں ملا کہ کوئی بیرونی سازش ہے۔ تو پھر آپ کو کوئی ڈفرینٹ رزلٹ تو نہیں ملے گا، بات تو وہی ہوگی۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب ماننے کے لیے تیار ہیں، وہ اس ایشو کو جتنا ڈریگ کر سکتے ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں اگلے الیکشن تک۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی دلچسپ بات ہے بھٹی صاحب۔ یہ جو دو سوالات اٹھ رہے ہیں، ایک تو عمران خان صاحب جوڈیشل کمیشن کی بات کر رہے ہیں، عدلیہ پر الزام لگاتے ہیں، اس کے اوپر ایک ہم نے دیکھا جلسوں میں جس طرح کا وہ سٹانس لے رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر عدلیہ سے ہی مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر ایک کمیشن بنائے، تحقیقات کریں، انکوائری کروائیں۔ یہ بڑا دلچسپ نہیں ہے؟ اور دوسرا جو بے نظیر نے سوال اٹھایا کہ اس میں سے نیا کیا نکل آئے گا اگر جوڈیشل کمیشن بن بھی گیا؟ انہی افسران سے، انہی اسد مجید صاحب سے ہی ساری انکوائری ہوگی؟ پہلی بات یہ ہے میڈم شیخ کہ آپ عمران خان صاحب کو اس دلچسپ بات میں جانے کی بجائے کریڈٹ دیں کہ عمران خان صاحب حکومت میں نکلنے کے بعد، یاد رہے حکومت میں نکلنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ فوج پر کوئی تنقید نہ کرے، عمران خان اتنا اہم نہیں ہے جتنی فوج اہم ہے۔ دوسری بات، وہ ججز کو پر سوالات اٹھا رہے ہیں اور ججز سے پوچھ رہے ہیں اور ججز سے کہہ رہے ہیں کہ ان سوالوں کے جواب دیں، اور دینے چاہیے عدلیہ کو سوالوں کے جواب۔ جب عدلیہ اپنے ریمارکس میں کہتی ہے کہ 10-15 ہزار لوگوں کے سامنے ہمارا مذاق اڑایا جاتا ہے یا ہم پر تنقید کی جاتی ہے، تو وہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں، مگر ساتھ ساتھ وہ عدلیہ پر اعتبار کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کمیشن بناؤ تو میں آپ اور اس کا لیٹر گیٹ کا معاملہ کرو، تو اس کا مطلب ہے سپریم کورٹ پہ ان کا ٹرسٹ موجود ہے۔ اب یہ چھوڑ دیجئے میڈم شیخ، اب دو باتیں جو ہیں، ایک ہے عدلیہ والی اور ایک ہے چیف الیکشن کمشنر والی۔ یہ چھوڑ دیں بات کہ یہاں اپنے ہی لگائے گئے آرمی چیف، اپنے ہی لگائے گئے چیف الیکشن کمشنر، اپنے ہی لگائے گئے چیئرمین نیب، اپنے ہی لگائے گئے DGFIA اور اپنے ہی لگائے گئے پولیس چیف، سب جو ہوتے ہیں سارے کے سارے لوگ، ساری پارٹیاں ان سے اس وقت ان کو متنازع بنا دیتی ہیں جب ان کے حق میں فیصلہ نہیں آتا، کیونکہ ان سب کو میرا بندہ چاہیے، میرا غلام چاہیے، میرے حق میں فیصلے کرنے والا چاہیے۔ یہ چھوڑ دیجئے، لیکن میں عدلیہ سے میں بھی ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ ایک طرف چھٹی والے دن آپ عدالتیں کھول لیتے ہیں، رات کو عدالتیں لگ جاتی ہیں، دوسری طرف 63A کھنچی جا رہا ہے، مرکز میں حکومت سندھ ہاؤس سج چکا ہے، حمزہ وہ ترین گروپ، چھینا گروپ، علیم گروپ لے کر تو وزیر اعلیٰ منتخب ہو چکا ہے، اور کتنا انتظار کرنا ہے؟ کس کو دیکھنا ہے آپ نے؟ کیوں فیصلہ دینا ہے؟ سب بھگت جائے گا تب فیصلے دو گے آپ؟ لوٹا کریسی، ڈنکی کریسی، فلور کراسنگ چب ہوگے؟ نمبر 2، یہ چھوڑ دیجئے کہ لیگیوں سے تعلق داریاں چیف الیکشن کمشنر کی کتنی ہیں، یہ چھوڑ دیجئے ممنوعہ فنڈنگ کیس کا ہو سکتا ہے عمران خان صاحب سے اس سے پہلے نیریٹو بنا رہے ہوں کہ اس سے پہلے ہی الیکشن کمیشن کو متنازع کر دے، یہ چھوڑ دیجئے۔ 10 کا فوراً فیصلہ آ جاتا ہے چیف الیکشن کمشنر صاحب، مگر وہ جو یوسف رضا گیلانی کے بیٹے کی آڈیو ویڈیو تھی اس کا کوئی فیصلہ نہیں آتا۔ یوسف رضا گیلانی سے، ان کی بساط سے، ان کی پارٹی سے زیادہ صندوقچی سے ووٹ نکلے ہیں، اس کا کوئی فیصلہ نہیں آتا۔ مریم اوپن کہہ رہی ہوتی ہے میری ٹکٹیں چلیں، اس کا کوئی فیصلہ نہیں آتا۔ کیوں نہیں آتا بھائی؟ اچھا پھر آگے آ جائیے، آپ نے کہا کہ کیا عمران خان مانے گا؟ سیکیورٹی ذرائع پہلے کہہ چکے تھے کہ اس میں سازش کا کوئی لفظ نہیں ہے۔
قومی سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا, اس میں فرمایا گیا کہ کوئی سازش نہیں ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی کہ کوئی سازش نہیں ہے. قومی سلامتی کونسل کا دوسرا اجلاس ہوا, کوئی سازش نہیں ہے. اعلامیے میں کوئی سازش نہیں ہے. پوائنٹ بنائیے گا جلدی سے. یہ لاسٹ قومی سلامتی کونسل کا اجلاس کو چھوڑ دیجئے, اس میں بیٹھا کون تھا؟ شہباز شریف چیئر کر رہے تھے. کیا عمران خان مانے گا جس میٹنگ کی, نہیں میں اسی پہ آ رہا ہوں, شہباز شریف جس میٹنگ کی چیئر کریں گے اس کو عمران خان مانیں گے؟ کیوں مانے بھائی؟ نمبر 1. نمبر 2, اس میں کوئی اپوزیشن کا بندہ بیٹھا تھا؟ سر خالی عمران خان نہیں چیئر کر رہے تھے, اس میں کہیں بھی سازش نہیں ہے. سیشن کو ذرا مزید بڑھاتے ہیں آگے, ایک چھوٹی سی ہم نے بریک لینی ہے. اور یہ جو 63A کا اور اس کے بعد رات کو 12 بجے عدالتیں کھلنے کا آپ نے موازنہ بھی کیا, کیا یہ درست موازنہ ہے؟ ویسے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں عمران خان نے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے مبینہ مراسلے کے اوپر. اطہر, جیسے ہم بریک پہ جانا سے پہلے بات کر رہے تھے, یہ بھٹی صاحب نے بھی ابھی یہ بات اٹھائی ہے, آپ نے بھی کل بھی یہ بات کی, آج بھی یہ بات کی, جو NSC میں جنہوں نے سربراہی کی یعنی نواز شریف تھے, پھر کابینہ کے ارکان بیٹھے ہوئے تھے ان کے اوپر, کہ کیوں مانا جائے ان کو. تو سر اگر آج یہ لوگ شہباز شریف کو اور وفاقی وزراء کی NSC کی میٹنگ کو نہیں مان رہے ہیں, جس میں بائی دا وے سروسز چیفز بھی بیٹھے ہوئے تھے, آپ کے سیکیورٹی اداروں کے سربراہان بیٹھے ہوئے تھے, تو کل کو یہ لوگ بھی اٹھ کے کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے وہ والا جو مراسلہ تھا ہم عمران خان کا مانتے ہی نہیں ہیں, ہم کرتے ہی نہیں ہیں. اس طرح پھر بات آگے کیسے چلے گی؟ یہ تو بڑا عجیب سا ماحول بن جائے. دیکھیں, جس وقت یہ معاملہ سامنے آیا تھا, جو پارلیمنٹ کی سیکیورٹی کی کمیٹی ہے نیشنل سیکیورٹی کی, اس میں شہباز شریف صاحب کو مدعو کیا تھا حکومت نے, پر انہوں نے جانے سے انکار کر دیا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ کل جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا, جس کی بھٹی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ شہباز شریف صاحب نے صدارت کی, اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے جو عمران خان کے ریزرویشنز ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو شخصیات وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں ان کے حوالے سے بھی جو ریزرویشنز ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی کچھ ہفتے پہلے ہی تو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا, اور ایگزیکٹ اسی معاملے پہ ہوا تھا. کل جو اجلاس ہوا وہ کوئی سیکیورٹی نیڈ نہیں تھی, وہ سیاسی نیڈ تھی, سیاسی حکومت کی. تو اب سیاسی حکومت جب سیکیورٹی کے معاملات کو اپنے سیاسی تناظر میں سامنے رکھ کے اجلاس بلائے گی تو پھر اسی قسم کا رسپانس آئے گا, اس لیے کہ یہ مسئلہ تو حل ہو چکا تھا. اس سے حوالے سے اعلامیہ بھی آ گیا تھا, عسکری جو قیادت تھی ان کا ورژن بھی آ گیا تھا, حکومت کا ورژن بھی آ گیا تھا, اور کہا گیا کہ مداخلت ہوئی ہے. لیکن کل کا اجلاس ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی, سر اطہر ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ ان سے جب سوال ہوا کہ کوئی کنسپیریسی, کوئی سازش, انہوں نے کہا نہیں جی, پرانے اعلامیے میں کہیں کوئی سازش کا لفظ تھا نہیں تھا. اچھا, اب انہوں نے دیکھیں نا, سازش کا لفظ نہیں تھا, تو اب انہوں نے اعلامیے میں یہ اپنے آپ کو سیاسی طور پہ کلیئر کروانے کے لیے اسپیشلی یہ لفظ ڈلوایا. اب یہ لفظ ڈالنے سے معاملات حل نہیں ہوں گے. اس وقت میں نے آپ کے پروگرام میں متعدد بار کہا ہے کہ یہ جو بیانیہ بن گیا ہے یہ اتنا وزنی بیانیہ ہے کہ اس کا وزن کوئی بھی پاکستان میں نہیں اٹھا سکتا. اس کا واحد حل یہ ہے کہ اس کے حوالے سے تحقیقات کروائی جائیں, اعلیٰ عدالتی سطح کے اوپر تحقیقات کروائی جائیں. اگر پاناما کے سلسلے میں حکومت خط لکھ سکتی ہے سپریم کورٹ کو, تو اس سلسلے میں بھی لکھ سکتی ہے. میمو گیٹ میں اگر نواز شریف صاحب یہی مسئلہ ہے بے نظیر, ہم جو ایک لفظ کے اوپر یہ ساری ڈیبیٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن مسئلہ یہی ہے بے نظیر, ٹرینڈ اس طرح کا نظر آتا ہے کہ اگر حق میں بات آتی ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں بیانیے کے مطابق فیصلہ آتا ہے تو پھر ٹھیک ہے, اگر اس کو نہیں مانا جاتا تو پھر اس کو رد کر دیا جاتا ہے. یہ جیسے ابھی بات بھی کر رہے ہیں اطہر, آپ اس میں کیا کہتے ہیں؟ حالانکہ بڑی واضح اس سے متعلق سیکیورٹی اداروں نے آ کے ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کر دی, اس کے بعد کیا ابہام رہتا ہے؟ دیکھیے علینا, میرے لیے جو کل قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی وہ اس کا جو اعلامیہ آیا اور وہ میٹنگ ہے وہ زیادہ اہم ہے, اس لیے کیونکہ یہاں پہ بات ہو رہی تھی کہ شاید کچھ سیاسی ایجنڈا تھا. ایک تو آپ کے سارے سروسز چیف تھے وہاں پہ, آپ کے انٹیلیجنس کے بھی چیف تھے وہاں پہ, اور دوسری چیز جو مختلف تھی پچھلی میٹنگ سے کہ اسد مجید صاحب تھے جنہوں نے وہ کیبل لکھا, وہ بھی وہاں پہ تھے جنہوں نے بریف کیا پوری کمیٹی کو. اس کے بعد بھی انہوں نے جو اعلامیہ نکالا وہ بالکل ویسے ہی تھا جو پچھلے اعلامیہ کی طرح تھا, جس میں کوئی کہیں نہیں لکھا ہوا تھا کہ کوئی دھمکی دی گئی اور کہیں نہیں لکھا ہوا تھا کہ کوئی سازش ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ عمران خان صاحب کیونکہ ایک ایکسپرٹ ہے نیریٹو بنانے میں, ایک ایکسپرٹ ہے باتوں کو سپن کرنے میں, تو وہ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں دیکھیں یہ تو ثابت ہو گیا کہ سازش ہے.
अच्छा, एक और बात मैं करना चाहूंगी, क्योंकि भट्टी साहब ये बात कर रहे थे कि आर्टिकल 63A का जो केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसका फैसला क्यों नहीं आ रहा, और ये बहुत सी पीटीआई की तरफ से भी बात हो रही है, इतनी देर हो गई। अच्छा, हसनात मलिक साहब है, कोर्ट रिपोर्टर है, उन्होंने फारूक हबीब साहब को ट्विटर पे इसका जवाब भी दिया। उन्होंने कहा कि देखें, एक आपको ये केस पहले ही सुप्रीम कोर्ट लेके जाना चाहिए था, आपने बहुत डिले करके आप लेके गए। उसके बाद जो साबिक अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने 7 दिन लिए इस केस को आर्ग्यू करने के लिए, तो वो एक दिन में कर देते, 2 दिन में कर देते, उनकी वजह से ये बहुत डिले हुआ केस। तो आप इस अदालतों पे नहीं डाल सकते कि वो डिले करें। एक आखिरी चीज अलीना बस मैं कहना चाहूंगी, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे बात हो रही है। देखिए, अगर ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्तीफा दे देते हैं तो जो अगले आएंगे उनकी अपॉइंटमेंट में तो इमरान खान साहब कोई रोल नहीं होगा। आप अपोजिशन लीडर ही नहीं है, आप तो पार्लियामेंट में नहीं है, तो आप उनको मान लेंगे, इनको नहीं मानेंगे जिनको आपने खुद अपॉइंट किया। देखिए, पीटीआई ने, सॉरी अलीना, एक जुमला मैं सिर्फ ऐड करूंगा कि सिर्फ एक जुमला ऐड करूंगा कि पीटीआई पिटीशन देर से लेके गई, हमजा को तो 24 घंटे के अंदर रिलीफ मिल जाता है, नून लीग को सुप्रीम कोर्ट से भी 24 घंटे के अंदर रिलीफ मिल, वो कौन सा पहले लेके गए। आप लोगों की जो लुब्बे लुबाब समझी हूँ बात का, वो यही है कि बेनज़ीर ये कह रही थी कि ऑब्वियसली कोर्ट अपना टाइम लेगा, और फिर अटॉर्नी जनरल वगैरह ने इतने लंबे दलाइल दिए, और अथर उसको कह रहे थे, इंसाफ के ऊपर सवाल उठा रहे थे। लेकिन एक सवाल यहाँ पर यह भी होता है कि हम यहाँ पर जो सारी डिबेट कर रहे हैं उसमें जो एक बयानिया बन रहा है उससे मुतल्लिक ऐसा तासुर जाता है। भट्टी साहब, ये थोड़ा सा बताइएगा कि ऐसा नहीं है कि इमरान खान साहब आज जब उनके हक में या उनकी मुताबिक फ़ैसला आता है तो फिर वो कहते हैं ठीक है जी, ये भी बना दें, वो भी बना दें, कमीशन बना दें, कर दें, लेकिन जहाँ पर उन ज़रा सा भी वो देखते हैं कि उनके हक में नहीं आ रहा तो उसके बाद वो ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। बड़ी खुले अल्फाज में उन्होंने तनकीद भी की। तो ये तो वो रांझा रांझा कर दे अपे रांझा हुई वाली बात नहीं हो गई। वो नवाज शरीफ पे तनकीद करते थे। अच्छा, एक छोटी सी ब्रेक लेनी है जी, उसके बाद हम वापस आते हैं भट्टी साहब से और मजहर अब्बास साहब से इसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद जी। हम बात कर रहे हैं आज जो जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया गया इमरान खान की तरफ से, उसके। भट्टी साहब, आपका इसके ऊपर कमेंट चाहूँगी। जैसे ब्रेक से पहले मैं आपसे सवाल कर रही थी कि बड़ा एक अजीब सा मामला है, वो इमरान खान जो है वो उनकी बात नहीं मानते, वो कहते हैं मैं इनको नहीं मानता, चाहे वो नून लीग के लोग हों या पीपल्स पार्टी के लोग हों, उनके ऊपर सवालात उठा रहे हैं, वो लोग इनको नहीं मानते। लेकिन इमरान खान साहब की तो इस तरह से लगता है जैसे अगर वो हैं तो सब ठीक है, अगर वो नहीं हैं तो कुछ नहीं है। इस तरह के माहौल में आगे कैसे चलेगी चीज़? और अगेन वो जो मैंने आपसे पहले पूछा था, वो जिनके ऊपर तनकीद करते थे कि ये लोग अगर इनके हक में फ़ैसले नहीं आते, अगर इनके मुताबिक काम नहीं होते तो ये लोग तनकीद शुरू कर देते हैं इदारों के ऊपर, तो क्या इमरान खान साहब भी फिर वही करना शुरू हो गए? मैडम शेख, जैसे पिछले जब आपने ब्रेक पे गई थी तो मैं कह रहा था कि सिक्योरिटी ज़राए ने कह दिया कि इसमें साजिश नहीं है। कौमी सलामती कौंसिल में आया पहला कि इसमें साजिश नहीं है। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि इसमें लफ्ज़ साजिश नहीं है। कौमी सलामती कौंसिल का दूसरा इजलास हो गया जिसमें खैर से शहबाज शरीफ साहब ने चेयर कर लिया अल्लाह के फजल से, उसमें भी कहा साजिश नहीं है, एलामिये में भी है कि साजिश नहीं है। अब बात यह है कि मिसाल के तौर पे कि आप इमरान खान का मुतालबा मान कर एक फॉर्मेलिटी पूरी कर लें, आपको पक्का यकीन है कि साजिश नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का एक जुडिशल कमीशन चीफ जस्टिस बना देते हैं, अब उसका फैसला आ जाता है, सारा लाइव उसको करें, लाइव दें, उसको कवरेज दें और ओपन हो, ओपन ट्रायल हो, सारे असद मजीद आए, सारे आए, सब आके भुगतें, पूरी कौम देखे, उसके बाद फैसला करे। अगर इमरान खान, सुन लीजिए, अगर इमरान खान साहब नहीं मानते तो इसका मतलब है उनको दंड पड़ेगा, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट का खुद कह रहे थे। नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा था कि मैं क्या, मुझे मेरे बच्चों पर भी कोई इल्जाम आया मैं घर चला जाऊंगा, और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा पैनामा लीक में और फिर वो उसमें रगड़े गए। अब इमरान खान साहब जब सुप्रीम कोर्ट का कह रहे हैं तो क्या हर्ज है कमीशन बनाने में, एक फॉर्मेलिटी पूरी कर दें, कौम आदि को गद्दार होने से बचा लें और आगे तसादुम से कौम को बचा लें, खौफनाक लड़ाई से बचा लें, ये जो नफरत है इससे बचा लें, मेरी अदालत इसमें आगे आ जाए और आके कह दे कि
कमीशन बना दे और लेकिन सर इसकी क्या गारंटी नहीं है? मानेंगे पूरी दुनिया कहेगी। भाई यही तो आप कह रहे थे। जजेस तो मुस्लिम लीग नून के नहीं हो सकते, ना पीपल्स पार्टी के, ना तहरीक इंसाफ के। नहीं, गारंटी कोई नहीं, फॉर्मेलिटी पूरी हो जाएगी मैडम शेख, फॉर्मेलिटी पूरी हो जाएगी, बात खत्म हो जाएगी। इसके बाद और क्या है? हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है। बेनजीर क्या आप इससे इत्तेफाक करती है? मैं खुद मुतालबा कर रहा हूँ कि मैडम शेख मेरे फैसले करे, और मैडम शेख फैसला कर दे तो फिर मैं नहीं मानूंगा, तो मैं कहां इखलाकी तौर पर खड़ा हूंगा। ओके भट्टी साहब, अच्छा भट्टी साहब एक मैं बेनजीर को मौका देना चाहती हूँ, उसके बाद मजीद इसको आगे बढ़ाती जरा। बेनजीर आप इससे इत्तेफाक करती हैं क्या जो भट्टी साहब कह रहे हैं? अलीना मुझे आप बता सकते हैं कोई एक ऐसा वक्त जब इमरान खान साहब ने कहा हो कि हाँ मुझसे गलती हुई है या मैंने गलत बयानी की थी? तो अगर ये साबित हो जाता है, ओपन हियरिंग हो जाती है सुप्रीम कोर्ट की और ये साबित हो जाता है जो होगा ये कि इसमें कहा था कि फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस मेरी गलती थी, टिकटें मैंने गलत दी गलती थी, नवाज शरीफ को बाहर निकालना गलती थी, इतनी गलतियां तो मान चुके हैं इमरान खान। सर अब पछताए क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत? डाला ना उसमें, आप इफ्स एंड बट्स भी थे थोड़े बहुत, लेकिन देखिए आपने बड़ा अहम सवाल पूछा भट्टी साहब से। नहीं, गलती की बात कर रही हैं, अब आप दूसरी तरफ मैडम शेख ले जा रही हैं, मैं गलती की बात कर रहा हूं। बेनजीर साहबा ने शायद पाकिस्तान में नहीं थी, बाद में करने से कुछ नहीं होता, आपने खुद कहा था बात का मुक्का मुंह पे। सर आपके अपने अल्फाज हैं भट्टी साहब आपका अपने अल्फाज हैं बात का मुक्का मुंह पे, लेकिन बेनजीर कंप्लीट करें जल्दी से। नहीं, बेनजीर साहबा एक बात कर रही थी, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ। मैं बेनजीर साहबा का जवाब दे रहा हूँ। उन्होंने एक सवाल उठाया, भट्टी साहब प्लीज माइक म्यूट करने पे मजबूर ना करें, उनको बताया। बेनजीर को जवाब देने का मौका दें भट्टी साहब। बेनजीर प्लीज। देखिए अलीना अगर आप जवाब दीजिए जल्दी से। आपके बयानिया इमरान खान साहब मान जाएं कि हाँ उनसे ये गलती हुई, तो फिर ये अगले इलेक्शन में क्या बयानियां लेके जाएंगे और क्या लेके जाएंगे? परफॉर्मेंस तो आपके पास कोई है नहीं दिखाने वाली, आपके पास सिर्फ ये बयानियां है। तो मैंने जैसे पहले कहा कि इमरान खान साहब इतना खींचेंगे अगले इलेक्शन तक, इसको पूरा इस्तेमाल करेंगे। अच्छा एक जुमला ऐड कर दूं मैं अलीना आपकी इजाजत से? ठीक है। माजरत के साथ अथर, हमारी डिबेट वैसे बड़ी अच्छी इसके ऊपर हुई है, लेकिन आई थिंक वी हैव कम टू अ कंक्लूजन एज वेल। ये हम आवाम की ज़रा अदालत में लेके जाते हैं। हमें सोशल मीडिया के ऊपर आगाह कीजिएगा कि आप लोग आज की डिबेट के ऊपर क्या राय रखते हैं, आपका क्या मौक़िफ़ है। हमारे तज्ज़ियाकारों की आपने राय जानी। अभी इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।